जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और सूरत हाल ये है कि ये थंबनेल पे आपने 3 खबरें पढ़ी होंगी। उन 3 खबरों में ये है, एक तो राणा सनाउल्लाह ने डेली मेल खरीद लिया। दूसरी बात ये है कि डेविड रोज जो था वो असल में पटवारियों का एजेंट था और उसका मकसद बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ वालों को खज्जल करना था। और तीसरी बात ये है कि सलमान शहबाज ने अरबों रुपया जो है वो दे दिया बरतानवी अदालत को और अपनी मर्जी का फैसला करा दिया। आप अगर समझदार हैं तो आपको पता होगा कि इनमें से कोई खबर सच नहीं है, ना हो सकती है। लेकिन वो सारे लोग जो डेली मेल की स्टोरी पर और उनकी शहबाज शरीफ के खिलाफ तहकीकात पर आसमान सर पर उठाए फिरते थे, जिनके ऊपर शहजाद अकबर साहब के टेलीविज़न प्रोग्रामों पे सर धुनते थे, जो जनाब रसीदें निकलवाने की फरमाइशें करते थे और वो जो एवन फील्ड के बाहर नारे लगाया करते थे, अब उनके पास सवाए इस तरह के जवाब जो कि इस थंबनेल में लिखे हैं, कोई जवाब नहीं आ गया। ऐसे जिल्लत मुकद्दर हुई है उनकी और वो इसी तरह के जवाब निकाल रहे हैं। यानी अब जो है ना, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या करें। एक अखबार ने अपनी स्टोरी गलत होने पे माफ़ी नामा शाया किया, अपनी स्टोरी को, उस आर्टिकल को उठाकर डिलीट कर दिया। उस शख्स को जिसने वो कॉलम लिखा था, उसको आर्टिकल लिखा था, उसको निकाल दिया। तो क्या ये जस्टिफिकेशन इनफ नहीं है कि भाई जो कुछ बनाया गया था, जो करप्शन का राग लापते थे, वो सारा झूठ था, वो बकवास थी, वो प्रोपेगेंडा था, वो मीडिया ट्रायल था। लेकिन हो ये रहा है कि बहुत सारे लोग मेंटली कन्विंस्ड हो गए हैं। किन बातों पे कन्विंस हुए हैं? पहली बात तो ये है कि इमरान खान से ज्यादा दयानतदार, अमानत, अमीन, सादिक शख्स रूए जमीन पर नहीं आया। दूसरी इस बात पर कन्विंस हो गए हैं कि बाकी सारे जो है ना, वो चोर हैं, डाकू हैं, काफिर हैं, गद्दार हैं, गीदड़ हैं। ये सारा कुछ वो जो है उनका बयानिया है। और वो सारे लोगों के पास अब जब दिन में एक खबर आती है, खान साहब घड़ियां चोरी करते पकड़े जाते हैं। शाम को दूसरी खबर आती है, वो जिसके नाम की रसीदें दी हैं वो माफिया मांगता हुआ कहता है कि भाई मैंने नहीं कोई भी घड़ी बेची है, तो मेरा राइटिंग पैड ही चोरी किया है। फिर उसके बाद डेली मेल वाला करारा थप्पड़, करारा चटाख की आवाज जिसमें आती है, वो थप्पड़ लगता है तहरीक इंसाफ वालों को। और पता ये चलता है कि वो जो बयानियां, वो जो ट्रेंड और सोशल मीडिया कैंपेन, वो शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, वो सब धोखा था। वो उसमें से कुछ भी सच नहीं था। और ये अगर कहीं किसी पाकिस्तानी अदालत में कहीं इस तरह का फैसला होता तो जाहिर है इन्होंने तो मानना नहीं है, तो इन्होंने 10,000 तावीलात क्रिएट करनी थी। अब जो है बरतानिया में ये हुआ है, तो इन्हें समझ नहीं आ रही, बड़े सख्त फंसे हुए हैं। समझ नहीं आ रही कि अब करना क्या है, अब मतलब गाली किसको देनी है। तो जो मैंने इनकी सहूलत के लिए चंद नकात बयान किए हैं, अगर इनमें से कोई नुक्ता इन्हें पसंद आए तो उसके ऊपर ट्रेंड बना लें। ये मैं बड़े वसूख से कहता हूँ, ट्रेंड के बड़ा तगड़ा बनाएंगे और उसके अंदर दुनिया जहान से ट्वीट होंगे, उसके ऊपर टीवी प्रोग्राम भी हो जाएंगे, उस पर बहुत बड़े जी शऊर लोग कॉलम भी लिख देंगे, उस पर सारा मीडिया टॉक शोज भी करेगा सीरियसली। और उस पर वो मॉर्निंग शो वाले वो भी बातें करेंगे और फिर मीम्स भी बनेंगी, गाने भी बनेंगे। तो इसके ऊपर काम करना शुरू कर दें। एक तो ये प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दें, क्योंकि अब जलील हो गए हैं आप। वो जो डेली मेल ने माफी मांग ली है और डेविड रोज को निकाल दिया गया है, और वैसे भी वो फ्रीलांसर था, कौन सा कोई परमानेंट एम्प्लॉय था। और वो अब ज्यूज क्रॉनिकल के, यानी जिसके लिए यहाँ पे अगर नवाज शरीफ के मुंह से कोई लफ्ज निकल जाए ज्यूज क्रॉनिकल, या उनके किसी करीबी बंदे के मुंह से ये लफ्ज निकल जाए, यहाँ पे ये क़यामत मचा दें। अब जिसको फूलों के हार पहना रहे थे, अब उसकी अर्थी जलाने के लिए इन्हें कुछ समझ नहीं आ रही। और ये कह रहे हैं अब जो है ना,
وہ جیوز کرانیکل میں کام کر رہا ہے، کوئی اور بندہ کام کر رہا ہوتا تو یہ اس کی دھجیاں اڑا دیتے، اس کے خاندان کے بچے بچے کو رسوا کر دیتے. لیکن چونکہ ڈیوڈ روز ان کا ہیرو تھا، اس کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے اس لیے کہ اس نے کرپشن کے خلاف جہاد کیا تھا. تو اب بیچارہ وہ یہودیوں کے اخبار میں کام کرے یا جس مرضی میں کام کرے، وہ ہیرو ہی رہے گا. تو بیچارے پھنسے ہوئے ہیں. اور ایسی مطلب یہ جو ہے نا، یہ وہی بات ہے جیسے پروپیگنڈا کے ایسے ماسٹر لوگ ہیں کہ کسی نے کوئی سائفر نہیں لکھا، کسی نے کچھ نہیں کیا، کوئی امریکہ نے پاکستان کے خلاف سازش نہیں کی، لیکن انہوں نے اس بات کو اتنا بڑا کر دیا. پاکستان میں حقیقی آزادی، امریکہ کے غلاموں سے نجات، اور یہ وہ جلسے ہو رہے ہیں، ٹاک شوز ہو رہے ہیں، کالم لکھے جا رہے ہیں، سوشل میڈیا ٹرینڈ بن رہے ہیں. اور تو اور امریکہ میں 20-25 لوگوں نے احتجاج شروع کر دیا، لندن میں احتجاج شروع کر دیا. بات کچھ بھی نہیں تھی. یہ کمال ہے، بات کچھ بھی نہیں تھی. اور بعد میں خان صاحب خود مکر گئے کہ نہیں وہ امریکہ کے ساتھ تو میں اچھے تعلقات چاہتا ہوں. تو وہ غلامی اسلامی والی کہانی تو تھی نہیں. اسی طرح اب ڈیلی میل پہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں بات کروں یا ہنسوں زیادہ، کہ اب کیا کریں گے. ہلکا ہلکا شروع ہو گیا، ہلکی ہلکی ڈولکی شروع ہو گئی ہے کہ نہیں یہ خبر اصل میں اس نے معافی نہیں مانگی، وہ غلطی سے آرٹیکل ڈیلیٹ ہو گیا. تو میں انہیں بہت اچھے ایکسکیوزز دینا چاہ رہا ہوں، اور میں نے بڑا سوچ سمجھ کے وہ نکالے. پہلی بات تو یہ کہ یہ نعرہ بنا لیں کہ اصل میں جو ڈیلی میل ہے وہ خرید لیا ہے رانا ثناء اللہ نے. رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے نا، انہوں نے خرید کے، وہ ایک آنیسٹ سچا صحافی تھا ڈیوڈ روز، اس کو نوکری سے نکال دیا. اور پھر رانا صاحب نے ڈانگ چلا کے اپنی مرضی سے نواز شریف کے حق میں، کرپٹ شخص کے حق میں، انہوں نے یہ سٹوری ہٹوا دی. ایک تو یہ بیانیہ ہے، تحریک انصاف والوں کو اس پہ غور کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ، ڈیوڈ روز کے اوپر کوئی ٹرینڈ بنا دیں کہ ہم ڈیوڈ روز کو ایک سچا، باکردار اور شریف آدمی سمجھتے تھے، اور وہ حق کی بات کرنے والا صحافی تھا، لیکن وہ بدبخت تو پٹواریوں کا ایجنٹ نکلا. اس نے ہمیں کھجل کرنے کے لیے پہلے یہ آرٹیکل لکھا، ہمارے جذبات کو برانگیختہ کیا. ہم بیچارے دنیا بھر میں حقیقی آزادی کا جشن مناتے رہے، ادھر ڈیوڈ روز صاحب فارغ ہو گئے. تو ڈیوڈ روز اصل میں یہ ایجنٹ تھا پٹواریوں کا. اچھی سٹوری ہے، اس پہ بڑا اچھا ٹرینڈ بنے گا اور بڑا پاپولر بھی ہوگا. اور برطانیہ میں بھی اس پہ کام کریں، اور یہاں پر بھی واٹس ایپ گروپوں میں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ڈیوڈ روز پٹواری تھا، اور اس کا جو باپ دادا تھے وہ بٹ تھے، اور وہ روز جو ہے وہ تو بوٹا تھا اس کا باپ، تو اس کا نام جو ہے روز کر دیا ہے. تو یہ جناب ایک سٹوری ہے. تیسری سٹوری جو ہے میں تحریک انصاف والوں کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چلا دیں کیا فرق پڑتا ہے. آپ نے اتنی خبریں ایسی چلائی ہیں تو یہ بھی چلا دیں، ٹرینڈ بنائیں ذرا کہ سلمان شہباز نے نا اربوں روپیہ برطانوی عدالت کو دے کے یہ فیصلے کروائے ہیں. بڑا چلے گا قسم سے، کیسا آئیڈیا ہے، ایسا چلے گا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. اور برطانیہ میں بھی احتجاج کرائے، گندے ٹرینڈ بنوائے، گندی گالیوں والے، اور جو ہے خواتین کی تصویروں والے جو ہے نا وہ اس میں زیادہ پارٹیسپیٹ کریں، اور ارشد شریف مرحوم کے تصویریں لگا کے خوب گالیاں دینی ہیں آپ نے. تو یہ 3 نکات میں آپ کو دے رہا ہوں، اور یہ میرا آپ کو مشورہ ہے، ان کے اوپر کام کریں، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ کیا دنیا میں آپ کا بیانیہ تخلیق ہوگا. اور اسی طرح آپ بنا رہے ہیں نا، دیکھیں خان صاحب صحافیوں سے نہیں ملتے، کیونکہ وہ بدبخت آگے سے سوال کرتے ہیں کہ خان صاحب آپ نے کیا کیا تھا. خان صاحب یوٹیوبر سے ملتے ہیں، اور یہ اب ہمارا اپنا بدبخت میڈیا ہے کہ اس میٹنگ کے اتنے بڑے ٹکر چلاتے ہیں کہ واہ جی واہ، خان صاحب نے یوٹیوبرز کی میٹنگ کے دوران کہا کہ ہم حقیقی آزادی کی جنگ خون کے آخری قطرے تک چلیں گے. اور اس دوران خان صاحب ٹانگیں بدلتے رہے، کبھی یہ ٹانگ ادھر، کبھی وہ ٹانگ ادھر.
یہ کرتے رہے ہیں خان صاحب، اور اس کی ویڈیوز بھی آ چکی ہیں۔ بہرحال ڈیوڈ روز والی سٹوری جو ہے، میں تو خود کہتا ہوں یہ 2 نمبر کام ہوا ہے، وہ ہے ہی پٹواری قسم کا آدمی، اور اب کوئی بیانیہ انہیں بنانا ہے اس کے جواب میں، لیکن ابھی یہ بیانیہ سوچ ہی رہے ہوں گے، یقین مانیے ایک اور گھڑی کی کہانی اور توشہ خانہ سے ایک اور چوری کی کہانی سامنے آ جائے گی۔ فی الوقت اتنا ہی، لیکن غور ضرور کیجیے گا ان 3 خبروں پہ۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔